अस्सलाम वालेकुम, टीवी टुडे के साथ मैं हूं बिलाल असलम। बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मीरपुर के अवाम ने अक्सरियत दिलवा दी है। अब हमारा काम है कि अवाम के वोट को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाना है। रियासत पाकिस्तान फैसला करे, उसके लिए नून लीग का मफाद अहम है। पार्टी कारकुनों से खिताब करते हुए उनका कहना था, आज़ाद कश्मीर में जो कुछ हो रहा है, मीरपुर से लेकर पूंछ तक, क्या उसे जमहूरियत का नाम दे सकते हैं? मैं सलाम पेश करता हूं, आपके वोट के मुताबिक आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अक्सरियत दिलवाई। उन्होंने कहा, इंशाअल्लाह हम पीछे नहीं हटेंगे, ना ही किसी के सामने झुकेंगे। चौधरी यासीन शहर की सीट हार चुके, जबकि अपनी आबाई सीट भी हार गए। ये मैं मानने को तैयार नहीं। उन्होंने वही काम किया जो पिछले इलेक्शन में किया था। आपको बताएंगे, चौधरी यासीन शहर की सीट जीत चुके, जबकि अपनी आबाई सीट हार गए। ये मैं मानने को तैयार नहीं। उन्होंने वही काम किया जो पिछले इलेक्शन में किया था। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात हुकूमत में शामिल दो बड़े इत्तेहादी एक दूसरे के शदीद मुखालिफ बन गए। इंतखाबी नताइज पर शुरू होने वाली लफ्जी जंग में शिद्दत आ गई। पीपल्स पार्टी ने नून लीग पर तनकीद के तीर बरसा दिए। नून लीग भी पीपल्स पार्टी पर ताक ताक कर निशाने बांधने लगी। तफसील इस रिपोर्ट में। कौमी मफाद ज्यादा अहम है, जिनके अपने सूबों की सड़कें टूटी हुई हैं, या नून लीग का मफाद ज्यादा अहम है? वो आज़ाद कश्मीर की सड़कें कैसे बनाएंगे? सिंध सूबे की कारकर्दगी थी, खैराती इक़्तिदार पे मुस्लिम लीग नून की सूबा पंजाब में कारकर्दगी थी। PMLN की हुकूमत बैठी हुई है। ये इलेक्शन इंतहाई पुरअमन, गैर जानिबदार और क्रेडिबल थे। आज़ाद कश्मीर के पहले मरहले में होने वाले इंतखाबात में नून लीग का पलड़ा भारी नजर आया, तो वहीं चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने इलेक्शन को मुतनाज़ा करार दे दिया। बोले, मीरपुर के अवाम ने पीपल्स पार्टी को अक्सरियत दी, लेकिन अवाम के वोट का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया गया। उन्होंने रियासत पाकिस्तान से मुतालबा किया कि वो फैसला करे कि उसके लिए नून लीग का मफाद अहम है या पाकिस्तान का। रियासत पाकिस्तान ने यह फैसला करना है, पाकिस्तान ने यह फैसला करना है कि क्या हमारे लिए कौमी मफाद ज्यादा अहम है या नून लीग का मफाद ज्यादा अहम है। लग ऐसे रहा है कि रियासत का हर फैसला कौमी मफाद को तरजीह देने के बजाय नून लीग को मफाद को तरजीह दे रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने बिलावल भुट्टो के इल्जामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि सिर्फ इल्जामात और रोने धोने से कुछ हासिल नहीं होगा। बिलावल भुट्टो को अपने बयानिए और कारकर्दगी पर मजीद मेहनत करनी चाहिए। मरियम नवाज के मुताबिक जब कारकर्दगी ना हो तो धांधली के इल्जामात लगाना आसान होता है, जबकि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों की मुबैना धांधली की वीडियोज भी सामने आई हैं। जिनके अपने सूबों की सड़कें टूटी हुई हैं, वो आज़ाद कश्मीर की सड़कें कैसे बनाएंगे? तो आप इस चीज़ पे ज़रूर अपनी खुद एहतसाबी करें, आप इस पे ज़रूर गौर कीजिए, आपको एक बेहतर रास्ता नज़र आएगा। और जो भी सिंध से आता है, कराची से आता है, वो पंजाब का चीफ़ मिनिस्टर मांगते हैं। तो उसकी एक वजह है ना, वो कोई पंजाब के चीफ़ मिनिस्टर का चेहरा उनको पसंद नहीं है। ज़ाहिर है वो भी तरक्की मांगते हैं, वो भी अपने लिए बेसिक सहूलियात, अपनी बेसिक फैसिलिटीज़ अपने लिए मांगते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस पे ज़रूर गौर करेंगे। वफाकी वजीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने भी बिलावल भुट्टो को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि उन्हें शिकस्त तस्लीम करके स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा करना चाहिए। अगर पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान में कामयाब हो तो इंतखाबात शफाफ करार देती है, लेकिन कश्मीर में शिकस्त के बाद उन्हें मुतनाज़ा बना रही है। उन्होंने बिलावल भुट्टो के बयानात को बचगाना करार दे दिया। वफाकी वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तारिक फजल चौधरी ने भी इंतखाबात को शफाफ और गैर जानिबदार करार दिया है। एक तरफ पीपल्स पार्टी की सिंध सूबे की कारकर्दगी थी और दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून की सूबा पंजाब में कारकर्दगी थी। ये दोनों सूबों में दोनों जमातों की कारकर्दगी में इस कदर फ़र्क वाज़े था लोगों के सामने कि लोगों ने आंखें बंद करके सूबा पंजाब में मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी को आज़ाद कश्मीर में भी लाने के लिए मुस्लिम लीग नून को वोट देकर कामयाब किया। 70% से ज़्यादा सीटें हमने मीरपुर डिवीज़न में जीती। उससे ज़्यादा खुशी की बात हमारे लिए ये है कि ये इलेक्शन इंतहाई पुरअमन, गैर जानिबदार और क्रेडिबल थे।
नून लीग की तनकीद के जवाब में सिंध के वजीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन भी मैदान में आ गए। बोले, मरियम नवाज को इस्तीफा देकर पंजाब के किसी भी हलके से इलेक्शन लड़ने का चैलेंज देता हूँ। पीपल्स पार्टी भी सिंध में किसी भी हलके से मुकाबले के लिए तैयार है ताकि अवाम का असल फैसला सामने आ सके। कहा, ये लोग किराएदार है और मालिक बनकर बैठे हुए हैं। नून लीग खैराती मैंडेट और फॉर्म 47 की हुकूमत पर बैठी है और आजाद कश्मीर में भी बदतरीन धांधली के जरिए मैंडेट चुराया गया। जिस तरीके से खैराती इक़्तिदार पे PMLN की हुकूमत बैठी हुई है, फॉर्म 47 पे, वो पूरे पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता है। आप कोई भी पंजाब का हल्का आप चुन लें, आप इस्तीफा दे दें मोहतरमा साहिबा, चीफ मिनिस्टर साहिबा, और दोबारा किसी भी इलेक्शन से पंजाब की किसी एक कॉन्स्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़के दिखा दें। हम भी आप इस्तीफा देते हैं, हम भी किसी भी सीट से जो इलेक्शन लड़ते हैं सिंध से, तो देखें कि सिंध की आवाम हमें इलेक्शन में वोट के देके कामयाब करेंगे और पंजाब की आवाम आपको किसी भी हल्के से कामयाब नहीं करेंगी। आजाद कश्मीर के इंतखाबात के बाद हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल दोनों बड़ी जमातों के दरमियान इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए हैं। पीपल्स पार्टी मुसलसल मुस्लिम लीग नून पर धांधली, मैंडेट चोरी और रियासती इदारों के गलत इस्तेमाल के इल्जामात आयद कर रही है, जबकि नून लीग की क़यादत इन तमाम इल्जामात को मुस्तरद करती आ रही है। इंतखाबात का दूसरा मरहला शुरू होने को है, ताहम इख्तलाफात का ऊंट किस करवट बैठेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आज़ाद कश्मीर के पहले मरले में मीरपुर डिवीजन में होने वाले इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून ने मैदान मार लिया। 13 हलकों के गैर हतमी नताइज के मुताबिक नून लीग 9 और पीपल्स पार्टी ने 4 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की। LA5 बरनाला में मुस्लिम लीग नून के कर्नल रिटायर्ड वकार अहमद नूर और पीपल्स पार्टी के चौधरी परवेज अशरफ के माबैन कांटे का मुकाबला हुआ। हलके का मुकम्मल नतीजा अभी सामने नहीं आ सका। कर्नल रिटायर्ड वकार नूर को बर्तरी हासिल है, जबकि LA6 समानी में वोट जलाए जाने पर हतमी नतीजा जारी नहीं हुआ। इस नशिस्त पर भी मुस्लिम लीग नून को वाज़ेह बर्तरी हासिल है। इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू कश्मीर ने सरकारी तौर पर 3 हलकों के नताइज का ऐलान किया। शानदार फतह पर दिल बहुत खुश है। कश्मीरी अवाम ने नून लीग पर भरपूर एतमाद किया। रावलपिंडी में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए मरियम औरंगजेब ने कहा, आज़ाद कश्मीर में शानदार फतह पर दिल बहुत खुश है और कश्मीरी अवाम ने नवाज शरीफ और मरियम नवाज पर भरपूर एतमाद का इजहार किया। उन्होंने कहा, मीरपुर के हर डब्बे से शेर निकल रहा है, जबकि नवाज शरीफ के मुजफ्फराबाद जलसे के बाद ही नून लीग की कामयाबी वाज़ेह हो गई थी। सीनियर सूबाई वजीर ने कहा कि नवाज शरीफ अपने दौरे हुकूमत में एटमी धमाके किए, मुल्क को अंधेरों से निकाला और तरक्की की बुनियाद रखी, जबकि मरियम नवाज ने पंजाब में सड़कों का जाल बिछाया। अगर मुखालिफिन ने इंतखाबात जीतने हैं तो उन्हें नवाज शरीफ और मरियम नवाज जैसी क़यादत सामने लाना होगी। आज़ाद कश्मीर में दंगा फसाद कलदम एक्शन कमेटी का बयानिया बेनकाब हो गया। भारतीय गासिबाना कब्जे के खिलाफ कश्मीरी अवाम की तारीखी जिद्दोजहद आज़ादी पर कलदम एक्शन कमेटी का वार। अवामी एक्शन कमेटी के एक्स हैंडल से मोदी की जुबान बोलने पड़ी, जबकि कश्मीरियों के हीरो सरदार इब्राहिम और सरदार कयूम को JAAC ने गद्दार करार दिया। कलदम अवामी एक्शन कमेटी ने तकसीम हिंद की मुखालफत करते हुए अखंड भारत का नारा लगाया। वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा कि कलदम एक्शन कमेटी की तहरीक हकूक दिलाने की नहीं बल्कि हकूक छीनने की तहरीक है। आज़ाद कश्मीर की रियासत फसादियों से कानून के मुताबिक निपटेगी। विफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तलाल चौधरी ने कहा, ये लोग कश्मीरियों से उनके वोट का हक छीनना चाहते हैं। वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला ने कहा, आज़ाद कश्मीर की रियासत फसादियों से कानून के मुताबिक निपटेगी, अवाम उनसे दूर रहें। इस मौका पर वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा, हुकूमत पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर हुकूमत से के साथ है। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में तमाम जमातों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने आज़ाद कश्मीर में जारी एहतजाज के हवाले से रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि एहतजाज के पीछे मौजूद लोगों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा, वो आज़ाद कश्मीर के अवाम का शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि एहतजाज के पीछे भारतीय स्पॉन्सर्ड लोग मौजूद हैं जो यहाँ बैठे हुए हैं। वज़ीर दिफा ने कहा कि जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं, कोई भी मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकता।
بانی تحریک انصاف کی بہن نورین نیازی کے خلاف NCCIA اسلام آباد میں پیکا 2016 اور تعزیرات پاکستان کی مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا۔ FIR کے مطابق نورین نیازی نے ایک پوڈ کاسٹ انٹرویو میں پاکستان کی ریاست اور اس کے اداروں باشمول مسلح افواج کے خلاف مبینہ طور پر جھوٹے اور بے بنیاد الزامات عائد کیے اور ریاست پر عوام کا اعتماد متزلزل کرنے اور حرام سمگی پھیلانے کی کوشش کی گئی۔ موسم کے حوالے سے بات کریں گے۔ محکمہ موسمیات نے ملک بھر میں 29 جولائی سے بارشوں کے ایک نئے طاقتور سلسلے کے داخل ہونے کی پیشگوئی کرتے ہوئے متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کر دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بحیرہ عرب اور خلیج بنگال سے آنے والی مونسون ہوائیں بالائی اور وسطی علاقوں کو متاثر کرے گی، جبکہ 1 اگست سے مغربی ہوائوں کا ایک مضبوط سلسلہ بھی ملک کے بیشتر حصوں کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ پیش گوئی کے مطابق کشمیر میں آج سے 5 اگست تک وقفے سے گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ بعض مقامات پر موسلا دھار سے انتہائی موسلا دھار بارش متوقع ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو انہیں جنگ میں پھنسائے رکھنا چاہتے ہیں، جبکہ ایران کی جوہری سرگرمیوں سے متعلق معلومات انہیں نہیں بلکہ دنیا کو دینی چاہیے۔ امریکی میڈیا سے گفتگو میں ٹرمپ نے کہا انہیں نیتن یاہو کی معلومات کی ضرورت نہیں، نیتن یاہو چاہتے ہیں کہ وہ جنگ میں شامل رہیں، اسی لیے معلومات دینے کی بات کر رہے ہیں۔ ٹرمپ نے کہا امریکہ ایران کی جوہری سرگرمیوں پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے اور انہیں معلوم ہے کہ کوہ کولانگ کے مقام پر کیا ہو رہا ہے۔ عام آدمی کو اپنی چھت فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں شہباز شریف کی زیر صدارت پرائم منسٹر اپنا گھر اسکیم پر پیش رفت کا جائزہ لینے کے لیے اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں اسکیم پر عمل درآمد، فائنینسنگ اور آئندہ حکمت عملی کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا عام آدمی کو اپنی چھت فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اسی مقصد کے تحت غریب اور متوسط طبقے کو گھر کی سہولت فراہم کرنے کے لیے وزیر اعظم اپنا گھر اسکیم کا آغاز کیا گیا۔ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں مثبت پیش رفت خوش آئند ہے اور دونوں ممالک کی اسٹریٹجک شراکت داری مزید مضبوط ہو رہی ہے۔ امریکی کانگریسی وفد اور کاروباری نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے کہا کہ اعلیٰ سطح کے روابط پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کی نمایاں خصوصیت ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے ساتھ ہونے والی 2 ملاقاتوں میں 2 طرفہ تعلقات، تجارت اور علاقائی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں ممالک تعلقات کو مزید مضبوط بنیادوں پر استوار کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان پارلیمانی روابط کی اہمیت میں اضافہ ہوا۔ صوبائی دارالحکومت میں غلط اطلاع پر اعلیٰ شخصیات کی رہائش گاہ پر چھاپہ مارنے والے SHO سمیت 12 اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ لاہور گینڈ کے علاقے میں ایک اہم سرکاری شخصیت کی نجی رہائش گاہ پر مبینہ طور پر کوبہ خانہ ہونے کی اطلاع پر پولیس نے چھاپہ مارا، تاہم اس کے بعد معلوم ہوا کہ کارروائی غلط اطلاع کی بنیاد پر کی گئی۔ پولیس ذرائع کے مطابق واقعے کا اعلیٰ حکام نے فوری نوٹس لیتے ہوئے SHO سرور روڈ عرفان اور کارروائی میں شامل دیگر 11 پولیس اہلکاروں کو بھی معطل کیا۔ ذرائع کے مطابق غلط اطلاع پر اہم سرکاری شخصیت کے گھر چھاپہ مارنے کے معاملے میں SHO عرفان، متعلقہ تھانے دار اور دیگر اہلکاروں کے خلاف مقدمہ سب انسپکٹر مشتاق کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ کھیل کے حوالے سے بات کریں گے۔ ICC کی تازہ ویمنز ون ڈے رینکنگ میں پاکستان اور سری لنکا کی خواتین کرکٹرز نے شاندار کارکردگی کے باعث نمایاں ترقی حاصل کی۔ پاکستان کی تجربہ کار بیٹر سدرا امین سیریز کی پہلی 2 اننگز میں 57 اور ناقابل شکست 100 رنز کی بدولت 9ویں نمبر پر پہنچ چکی اور بھارتی کپتان ہرمن پریت کور کو پیچھے چھوڑ کر ٹاپ 10 میں جگہ بنا لی۔ قومی ویمن کرکٹر گل فیروزہ نے 18 درجے ترقی کرتے ہوئے 54ویں پوزیشن حاصل کی، جبکہ سری لنکا کی وشمی نے 16 درجے بہتری کے بعد کیریئر کی بہترین 39ویں پوزیشن حاصل کی۔ سری لنکا کی ہریتھا نے بھی 3 درجے ترقی کے بعد مشترکہ طور پر کیریئر کی بہترین 17ویں پوزیشن حاصل کی۔ باؤلنگ رینکنگ میں سری لنکن کپتان 32ویں نمبر پر پہنچ گئی، جبکہ آل راؤنڈرز کی فہرست میں وہ 8ویں پوزیشن پر موجود ہیں۔
اسکاٹ لینڈ کے علاقے ہنڈی میں معروف اسلامی اسکالر، محقق، مصنف، چیئرمین مسلم انسٹیٹیوٹ اسلام آباد اور سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باہو کی 10ویں نسل کے وارث اور روحانی جانشین صاحبزادہ سلطان احمد علی کی زیر صدارت خصوصی فکری اور روحانی نشست منعقد ہوئی۔ ماجد حسین نمائندہ ٹی وی ٹوڈے کے مطابق تقریب کی میزبانی سابق رکن قومی اسمبلی طاہر اقبال چودھری کے برادران قمر اقبال چودھری اور فخر اقبال چودھری نے کی۔ واٹر فرنٹ ریسٹورنٹ لال قلعہ میں ہونے والی تقریب میں علامہ غلام سمدانی نے اسٹیج سیکرٹری، علامہ عثمان نے خیر مقدمی کلمات، سید محمود الحسن شاہ نے تلاوت، جبکہ ڈاکٹر فہد ہاشمی نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی۔ صاحبزادہ سلطان احمد علی نے عاجزی، انکساری، کردار سازی اور اللہ تعالیٰ سے مضبوط تعلق کی اہمیت پر خطاب کیا۔ انہوں نے قمر اقبال چودھری، نصر اقبال چودھری، فخر اقبال چودھری، حافظ نظر اقبال چودھری، طاہر اقبال چودھری اور زاہد اقبال چودھری کا شکریہ ادا کیا۔ ڈنڈی اور گردنواہ کی پاکستانی اور مسلم کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی، جبکہ فخر اقبال چودھری نے تمام شرکاء اور مہمان خصوصی کا شکریہ ادا کیا۔ یہاں پہ شامل کریں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک ناظرین، آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں جلال پور پیروالا میں دریائے چناب کے بڑھتے ہوئے پانی کے پیش نظر تحصیل انتظامیہ نے حفاظتی اقدامات تیز کر دیے۔ اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر مکرم سلطان ساہو نے ڈی ایس پی محمد رمضان شاہد اور تحصیل انتظامیہ کے ہمراہ شہنائی میانی سمیت حساس علاقوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے مقامی افراد سے ملاقات کر کے صورتحال کا جائزہ لیا اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے متعلقہ محکموں کے امدادی سرگرمیاں تیز کرنے، حفاظتی انتظامات مکمل رکھنے اور متاثرین کو ہر ممکن سہولت فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ انتظامیہ نے شہریوں سے اپیل کی کہ افواہوں پر توجہ نہ دیں، صرف سرکاری ہدایات پر عمل کریں اور ہنگامی صورتحال میں متعلقہ اداروں سے فوری رابطہ کریں۔ جامشورو کے کوٹری ریلوے اسٹیشن پر شینٹننگ انجن میں آگ بھڑک اٹھی، ریسکیو اور ریلوے عملے نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پایا۔ جامشورو کے کوٹری ریلوے اسٹیشن پر دوران انجن گرم ہونے کے باعث اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ اطلاع ملتے ہی ریلوے ملازمین اور ریسکیو عملہ موقع پر پہنچا اور فوری کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پایا۔ ریسکیو حکام کے مطابق واقعے میں انجن کو معمولی نقصان پہنچا، جبکہ کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ واقعے کے بعد ریلوے آپریشن معمول کے مطابق جاری رہا۔ ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پریزن ہیلتھ کونسل کے اجلاس میں قیدیوں کو معیاری طبی سہولیات کی فراہمی پر زور دیا گیا۔ آپ کو بتائیں گے ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پریزن ہیلتھ کونسل کے اجلاس میں قیدیوں کو معیاری طبی سہولیات کی فراہمی پر زور دیا گیا۔ اجلاس میں جیل اور محکمہ صحت کے اعلیٰ افسران نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی کہ قیدیوں کو بروقت تشخیص، معیاری علاج، ادویات کی دستیابی، صفائی کے بہتر انتظامات اور ہنگامی طبی سہولیات ہر صورت یقینی بنائے جائیں۔ اجلاس میں محکمہ صحت اور جیل انتظامیہ کے درمیان مؤثر رابطے اور باقاعدہ مانیٹرنگ کے ذریعے طبی سہولیات مزید بہتر بنانے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ ننکانہ صاحب میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے تحت ماحول دوست الیکٹرک بس سروس کے آغاز کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ اجلاس میں الیکٹرک بسوں کے آپریشنل امور اور افتتاحی تقریب کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے تحت الیکٹرک بس سروس کا باقاعدہ آغاز 29 جولائی سے ہوگا، جبکہ افتتاحی تقریب ڈی سی آفس میں منعقد کی جائے گی۔ الیکٹرک بسیں مختلف روٹس پر شہریوں کو جدید، محفوظ، آرام دہ اور کم خرچ سفری سہولیات فراہم کریں گی۔ ٹنڈوالا یار میں بلغار شاخ میں پانی کی شدید قلت کے خلاف آبادگاروں نے اجلاس منعقد کر کے فوری پانی کی فراہمی کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے محکمہ آبپاشی پر غفلت کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا، شاخ کے آخری حصے تک پانی نہیں پہنچ رہا، جس سے لاکھوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے۔ آبادگاروں نے منتخب نمائندوں اور ضلع انتظامیہ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے خبردار کیا، مطالبات منظور نہ ہونے کی صورت میں احتجاج کا راستہ اختیار کیا جائے گا۔ گھارو میں قیوم جوکیوں کی گرفتاری کے خلاف سول سوسائٹی نے احتجاجی ریلی نکال کر رہائی اور مقدمہ ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ الزام عائد کیا کہ مقامی افراد کو مبینہ طور پر بے دخل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے والوں کے خلاف مقدمات درج کیے جا رہے ہیں۔ مظاہرین نے متعلقہ حکام سے تحفظ اور انصاف کی فراہمی کا مطالبہ کیا۔
مردان میں CEOWSSCM انجینئر عادل نواز نے مختلف علاقوں کا دورہ کر کے صفائی آپریشن کا جائزہ لیا. انہوں نے جاری صفائی آپریشن اور عملے کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیتے ہوئے صفائی کے معیار کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت جاری کی. انجینئر عادل نواز نے کہا کہ شہریوں کو صاف، صحت مند اور بہتر ماحول کی فراہمی ادارے کی اولین ترجیح ہے، جبکہ فیلڈ سرگرمیوں میں مزید تیزی لانے کی بھی ہدایت کی. نصیر آباد میں عالمی یوم ہیپاٹائٹس کے موقع پر محکمہ صحت کے زیر اہتمام آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا. واک میں ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف، محکمہ صحت کے اہلکاروں اور شہریوں نے بھرپور شرکت کی. مقررین نے کہا کہ بروقت تشخیص، محفوظ خون کی منتقلی، جراثیم سے پاک طبی آلات اور احتیاطی تدابیر اختیار کر کے ہیپاٹائٹس جیسے موذی مرض سے بچاؤ ممکن ہے. واک کا مقصد عوام میں شعور بیدار کرنا اور صحت مند معاشرے کے قیام کو فروغ دینا تھا. سیالکوٹ میں اپنا کھیت اپنا روزگار منصوبے کے تحت بے زمین کاشتکاروں میں سرکاری زمین کے الاٹمنٹ لیٹرز تقسیم کیے گئے. اس موقع پر 29 بے زمین کاشتکاروں کو 3 سے 5 ایکڑ سرکاری زمین 10 سالہ لیز پر الاٹمنٹ لیٹرز دیے گئے. ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ زمین کی ترقی کے لیے فی ایکڑ 50,000 روپے بھی فراہم کیے جائیں گے. ان کا کہنا تھا یہ منصوبہ دیہی نوجوانوں کو بااختیار بنانے اور زرعی شعبے کو مضبوط کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا. MNA سید ساجد مہدی سلیم شاہ نے بہاڑی اور بورے والا کے لیے الیکٹرک بسوں کی فراہمی پر حکومت پنجاب اور وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا شکریہ ادا کیا. ان کا کہنا تھا کہ اس منصوبے سے شہریوں کو جدید، محفوظ اور آرام دہ سفری سہولیات میسر آئیں گی، جبکہ روزانہ سفر کرنے والے افراد کو بھی آسانی ہوگی. انہوں نے الیکٹرک بس سروس کو عوامی فلاح کا اہم منصوبہ قرار دیتے ہوئے کہا اس سے علاقے کے عوام کو بھرپور فائدہ پہنچے گا اور سفری نظام مزید بہتر ہوگا. ٹنڈو جام میں وزیر زراعت سردار محمد بخش مہر نے جدید زرعی تحقیق لیبارٹریوں کا افتتاح کر دیا. انہوں نے بتایا گندم کی نئی اقسام پر تحقیق جاری ہے، جبکہ کیلے میں پاناما ویلٹ بیماری کی تشخیص کے لیے جدید لیبارٹری بھی فعال کر دی گئی. کسانوں کے لیے بیماریوں کی تشخیصی ٹیسٹنگ مکمل طور پر مفت ہوگی، جبکہ جعلی زرعی ادویات فروخت کرنے والوں کے خلاف سخت کریک ڈاؤن بھی کیا جائے گا. جدید لیبارٹری میں بیک وقت 90 نمونوں کی جانچ کی سہولت فراہم کی گئی. شکرگڑھ میں محکمہ تعلیم کے افسر اصغر علی کی ترقی پر ساتھیوں کی جانب سے پروقار عشائیے کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں محکمہ تعلیم کے افسران، اساتذہ، دوست احباب اور معززین علاقہ نے شرکت کی. شرکاء نے اصغر علی کو ترقی پر مبارکباد دیتے ہوئے ان کی مزید کامیابی اور نیک نامی کے لیے دعا کی. تقریب خوشگوار ماحول، باہمی محبت اور پیشہ ورانہ رفاقت کی خوبصورت مثال ثابت ہوئی، جہاں مہمانوں کی تواضع بھی کی گئی. کبیر والا میں پنجاب لیول یونٹی کپ تائیکوانڈو چیمپئن شپ کامیابی سے اختتام پذیر ہوئی. پنجاب بھر سے 515 کھلاڑیوں نے شرکت کی. کبیر والا میں پنجاب لیول یونٹی کپ تائیکوانڈو چیمپئن شپ کامیابی سے منعقد ہوئی، جس میں صوبے بھر سے 515 کھلاڑیوں نے اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا. تمام مقابلے ورلڈ تائیکوانڈو قوانین کے مطابق منعقد کیے گئے. چیف آرگنائزر محمد آصف علی نادر نے کہا کہ ایونٹ کا مقصد نوجوانوں میں کھیلوں اور مثبت مقابلے کے رجحان کو فروغ دینا ہے. پاک پتن میں بابا گوما ملنگ کے سالانہ عرس کے موقع پر روایتی کبڈی مقابلوں نے شائقین کو خوب محظوظ کیا. ہزاروں افراد نے میلے میں شرکت کی. مقابلے دیکھنے کے لیے ہزاروں شائقین پنڈال میں موجود رہے، جہاں نامور کھلاڑیوں نے شاندار کھیل اور دلکش داؤ پیچ کا مظاہرہ کرتے ہوئے خوب داد سمیٹی. دوسری جانب عرس کے موقع پر مختلف کھانے پینے اور دیگر اشیاء کے اسٹال بھی سجائے گئے، جہاں زائرین اور شہریوں نے خریداری کے ساتھ ثقافتی ماحول سے بھرپور لطف اٹھایا. سانگڑ میں سندھ ترقی پسند پارٹی کے شہید کارکن امام علی عرف بگو کیریو کی پہلی برسی عقیدت اور احترام سے منائی گئی. مزید جانتے ہیں ممتاز علی مقصی کی اس رپورٹ میں. سندھ ترقی پسند پارٹی کے شہید کارکن امام علی عرف بگو کیریو کی پہلی برسی گوٹھ غلام کیریو میں منائی گئی، جس میں STP کے نائب صدر نثار کیریو سمیت دیگر رہنماؤں نے شرکت کی اور خطاب کیا. برسی تقریب میں کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور امام علی کیریو کی پارٹی کے لیے کی گئی خدمات پر انہیں خراج تحسین پیش کیا. اج کوئی جو شہید بگو کیریو جی پہلی ورسی ہے. ترقی پسند پارٹی ہمیشہ پانچے شہیدن کے قدم کون وساریو ہے.
अॼु असीं हुन जे ॻोठ में हुननि जे मिटनि माइटनि वालिद साहब हुन जे बचड़नि खे इहो यकीन आहे त इमाम अली उर्फ़ बगू कीरियो उहो सिंध जी राह ते हलंदड़ हिकिड़ो सिंध जो वफ़ादार सिपाही हो, तरक़ी पसंद पार्टी जो वर्कर साथी हो। शहीद बगूअ जो क़त्ल सिर्फ़ु हिकिड़े फ़र्द जो क़त्ल न आहे, ही शऊर जो क़त्ल आहे। सिंध तरक़ी पसंद पार्टीअ जा कारकुन पंहिंजे शहीदनि खे कॾहिं बि न विसारींदा आहिनि। शहीद बगू थी वियो आहे त अॼु ही समय माण्हू उन जे लाइ गॾु थिया आहिनि। ते असांजो अचण जो मक़सदु इहो ई हो, उन्हनि दोस्तनि खे, उन्हनि जे रिश्तेदारनि खे, उनजे वालिद साहब खे, उनजे औलाद खे, उनजे माइटनि खे, उनजे भाइरनि खे इहे ई असां यकीन दयानी करणु आयासीं त STP तव्हां सां गॾु आहे। तव्हां पंहिंजो पाण खे कॾहिं बि अकेलो न सम्झिजो ऐं इंशाअल्लाह हाणे हू हिकिड़ो कामरेड टाइप माण्हू हुनखे हिकिड़े नंढे केस में पुश कराए ऐं शहीद कयो वियो। असांजो मुतालबो आहे त हिन जे पोयां जंहिंजा बि हथ मुलिस आहिनि उन्हनि खे फौरी तौर ते गिरफ़्तार कियो वञे। बरसी तकरीब के शुरा ने खिताब करते हुए कहा कि इमाम अली उर्फ बगू कीरियो की सियासी खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। कैमरामैन सदाम अली के साथ मुमताज अली मक्सी, ब्यूरो चीफ TV टुडे, सांगाड़। खानेवाल का मशहूर सफ़ेद और मौसमी चौंसा आम अपने मुनफरिद जायके, खुशबू और मिठास के बायस मंडियों और बाजारों की रौनक बन चुका। मज़ीद जानते हैं राशिद रहमानी की इस रिपोर्ट में। जायके में लाजवाब, लज्जत में बेमिसाल, खानेवाल का सफ़ेद चौंसा मार्केटों में आ गया। मौसमी सफ़ेद चौंसा साल भर इंतजार के बाद चंद रोज के लिए मार्केट में आता है, इसीलिए इसकी मांग बहुत ज्यादा होती है। शहरी न सिर्फ अपने लिए बल्कि दोस्तों और रिश्तेदारों को तोहफे के तौर पर भी ये आम भेजते हैं। आम फलों का बादशाह है। मौसमी चौंसा और वाइट चौंसा हम इसका पूरा साल इंतजार करते हैं और घर में दोस्तों में बहुत ज़्यादा इसको पसंद किया जाता है। मैं अपने दोस्तों को गिफ्ट भी भेजता हूँ तो मौसमी और वाइट चौंसे का भेजता हूँ। मौसमी चौंसा, वाइट चौंसा कुदरती जायकों से भरपूर होता है और इसका जायका ऐसा लाजवाब होता है, यकीन करें एक बाइट जब मुंह में जाती है तो दिल से आवाज़ आती है, खुदा की कुदरत की तारीफ़ें निकलना शुरू हो जाती है। मैं घर से बच्चों की फरमाइश के लिए आम खरीदने आया हूँ, जो कि सफ़ेद चौंसा जनूबी पंजाब की सुगात है। व्यापारी भी आमों की डिमांड पर खुश हैं, कहते हैं सफ़ेद चौंसा के क्या कहने। हमारा स्टॉल है, सारे फ्रूट रखे हुए हैं, तमाम फ्रूट की वैरायटी दस्तयाब है। मगर जो मौसम के मुताबिक जो सबसे ज़्यादा फल फरोख्त हो रहा है वो आम है। तो आम में भी बेशुमार वैरायटी हैं। मयारी आम रखा हुआ है, वाइट चौंसा और मौसमी चौंसा ग्राहकों की ज़्यादा डिमांड है। वैसे तो मार्केटों में कई इकसाम के फल मौजूद हैं, लेकिन आम ऐसा फल है जिसका इंतजार साल भर होता है। कैमरा टीम के हमरा राशिद रहमानी, TV टुडे, खानेवाल। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों की तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे न्यूज़।